वेलकम टू बोलते हाथ। डियर लिब्राज, आपके लिए जून 2025 का महीना कैसा रहेगा? आप इस महीने में कौन सी गैर मामूली कामयाबियां समेट सकते हैं? आपके रुपए पैसे के मामलात, कारोबार, नौकरी, फाइनेंस, प्यार मोहब्बत के मामलात में, शादीशुदा ज़िंदगी में और सेहत के हवाले से जून 2025 के महीने में कौन सी चेंजेस आ सकती हैं? मरकरी वीनस की एनर्जीज़ से कैसे फ़ायदे हासिल कर सकेंगे और आप इस महीने कैसी एस्ट्रोलॉजिकल तब्दीलियां देख सकते हैं? और अगर आप अपना मंथली हॉरोस्कोप के बारे में जानना चाहते हैं तो वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखें, क्योंकि हम आपको देंगे साथ में कीमती मशवरा। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो सबसे पहले हम बात करते हैं लिब्राज के कैरियर के बारे में। कैरियर के नुक्ते नज़र से ये महीना जून 2025 आपके लिए उतार चढ़ाव से भरा रहेगा। मरीख अपने बुर्ज सरतान में 10वें घर में होगा, जिसकी वजह से काम की जगह पर आपका किसी से झगड़ा हो सकता है और इसका असर आपके काम पर भी नज़र आ सकता है। छठे घर का मालिक मुश्तरी पूरे महीने 9वें घर में होगा, जिसकी वजह से आपको काफ़ी मेहनत और जद्दोजहद के बाद ही बड़ी कामयाबी मिल सकेगी। इसलिए अपनी तरफ से मुसलसल मेहनत करने के लिए तैयार रहें। आप पर काम का दबाव भी हो सकता है। 7वें से मरीख 10वें घर से निकलकर 11वें घर में चला जाएगा। ये वक्त आपके लिए काम के लिए अच्छा रहेगा। आपको अपने आला अफसरान की कंपनी और ताउन मिलेगा। आप इसकी रहनुमाई में तरक्की करेंगे। आपकी आमदनी बढ़ सकती है और आपको अपनी मुलाजमत में तनख्वाह में इजाफे का तोहफ़ा भी मिल सकता है। 22 जून 2025 से अतारद आपके 10वें घर में दाखिल होगा, जो काम की जगह पर अच्छी कामयाबी फ़राहम करेगा और आप अपनी बातचीत की सलाहियतों से फ़ायदा उठाते हुए काम की जगह पर अच्छी कारकर्दगी दिखा सकेंगे। अगर हम कारोबार करने वालों की बात करें तो वीनस आपके 7वें घर में तकरीबन पूरे महीने यानी 29 जून 2025 तक रहेगा और 7वें घर का मालिक मरीख आपके 10वें घर में होगा और 7 तारीख को 11वें घर में चला जाएगा। इससे ज़ाहिर होता है कि कारोबार में मुसलसल तरक्की के इम्कानात होंगे। शुरू में कुछ मसाइल तो होंगे, लेकिन दूसरे हफ्ते से आपके कारोबार को अच्छी रफ्तार और सिमत मिल सकती है। इसके अलावा आपका पेशा वराना कैरियर भी तरक्की करेगा। अब हम बात करते हैं लिब्राज के फाइनेंस के बारे में। अगर हम आपके माली हालात को देखें तो ये महीना जून 2025 आपके लिए मिले जुले नताइज लेकर आएगा। केतु पूरे महीने 11वें घर में होगा और माली हालत को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। इस दौरान आपको कुछ फ़ायदा भी मिलेगा। मुश्तरी 9वें घर में बैठकर पहले घर पर नज़र डालेगा, जिसकी वजह से आप सही फ़ैसला लेकर अपनी माली हालत को बेहतर बनाने में मदद कर सकेंगे। जून का माहाना ज़ायचा साल 2025 के मुताबिक 7 तारीख से मरीख आपके 11वें घर में दाखिल होगा और इसके बाद से आपकी आमदनी में इजाफे के कवी इम्कानात होंगे। अगर आप काम करने वाले हैं तो आपकी तनख्वाह बढ़ सकती है और आपकी माली हालत पहले से बेहतर हो सकती है। पहले हफ्ते के बाद कारोबार करने वाले लोगों को अपने कारोबार से अच्छा माली फ़ायदा हासिल करने के इम्कानात होंगे। ताहम इसके लिए आपको बहुत कोशिशें करना होंगी और बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी, लेकिन आपको इसका फ़ायदा भी मिलेगा और आपकी माली हालत भी अच्छी होगी। राहु 5वें घर में मौजूद होने की वजह से आपको बार बार महसूस होगा कि आपको स्टॉक मार्केट का रुख करना चाहिए और इसमें सरमायाकारी करना चाहिए। ताहम आपको इस सिमत में बहुत सोच समझकर आगे बढ़ने का मशवरा देंगे, क्योंकि इस दौरान आपको मोहतात रहना पड़ेगा। जब 15 तारीख को सूर्य 8वें घर से निकलकर 9वें घर में दाखिल होगा तो इसके बाद का वक्त यानी महीने का आखिरी हिस्सा स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी में कुछ अच्छी कामयाबी फराहम कर सकता है और आपको स्टॉक मार्केट में कामयाबी मिल सकती है। लेकिन जो भी फ़ैसला लेना है बहुत सोच समझ कर लें। अब हम बात करते हैं लिब्राज की हेल्थ के बारे में।
صحت کے نقطہ نظر سے یہ مہینہ اتار چڑھاؤ سے بھرا رہنے کا امکان ہے۔ زہرہ آپ کے برج کا مالک 7ویں گھر میں بیٹھ کر پورے مہینے میں اپنے ہی برج میں رہے گا۔ ایسی حالت میں یہ آپ کی صحت کو مضبوط کرے گا اور آپ کی صحت کے مسائل کو کم کرے گا، لیکن 5ویں گھر میں راہو کی موجودگی اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ آپ کھانے اور عادات کے حوالے سے لاپرواہی کا رویہ اپنائیں گے، جس سے آپ کو پیٹ سے متعلق مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ مریخ کی نظر پورے مہینے 5ویں گھر پر رہے گی اور مشتری کی نظر بھی 5ویں گھر پر ہی رہے گی۔ ان سیاروں اور راہو کے 5ویں گھر میں بیٹھنے کی وجہ سے آپ کو اپنے معدے سے متعلق بیماریوں سے خاص طور پر محتاط رہنا چاہیے، کیونکہ ایسی صورتحال پیدا ہو رہی ہے کہ آپ کو پیٹ کے مسائل ہو سکتے ہیں۔ مہینے کے آغاز میں سورج اور عطارد 8ویں گھر میں ہوں گے اور 6ٹھے گھر میں بیٹھا ہوا زحل بھی ان کی طرف دیکھ رہا ہوگا۔ یہ وقت جسمانی مسائل کو بھی فروغ دے سکتا ہے، اس لیے اس مہینے میں آپ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا ہوگا۔ مہینے کے آخری نصف میں عطارد اور سورج 8ویں گھر سے نکل کر 9ویں گھر میں داخل ہوں گے تو آپ کی صحت کے مسائل میں کافی بہتری نظر آئے گی اور آپ کی صحت کے مسائل کم ہوں گے۔ اب ہم بات کرتے ہیں لبراز کی محبت اور شادی کے بارے میں۔ اگر ہم آپ کے پیار کے رشتے کی بات کریں تو یہ وقت اتار چڑھاؤ سے بھرا ہونے والا ہے۔ 5ویں گھر کا مالک شانی پورے مہینے 6ٹھے گھر میں ہوگا اور 12ویں گھر پر نظر رکھے گا، جس کی وجہ سے آپ اپنے محبوب کے سامنے اپنے جذبات کا اظہار کرنے سے پہلے کئی بار سوچیں گے۔ اس کا رویہ تھوڑا سخت ہو سکتا ہے۔ جون کے ماہانہ ذائچہ سال 2025 کے مطابق راہو پورے مہینے 5ویں گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے آپ اپنے محبوب کو خوش کرنے کے لیے بہت کچھ کہیں گے لیکن پورا نہیں کر پائیں گے۔ مہینے کے شروع میں 10ویں گھر میں بیٹھا مریخ 5ویں گھر پر نظر آئے گا اور 7ویں سے 11ویں گھر میں بیٹھا مریخ 5ویں گھر کی طرف دیکھے گا، جہاں راہو پہلے سے موجود ہے۔ ایسی صورتحال میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ محبت کے رشتوں میں تناؤ اور تصادم ہو سکتا ہے۔ تاہم مشتری کی نظر 5ویں گھر پر بھی ہوگی، جو آپ کے رشتے کو سنبھال سکتا ہے، لیکن آپ کو پھر بھی محتاط رہنا ہوگا کیونکہ چھوٹی چھوٹی باتیں آپ کے درمیان لڑائی کی وجہ بن سکتی ہیں اور یہ آپ کے رشتے کے لیے سازگار نہیں ہوں گی۔ اگر شادی شدہ افراد کی بات کی جائے تو زہرہ تقریباً پورے مہینے 7ویں گھر میں ہوگا، جس کے نتیجے میں ازدواجی تعلقات میں محبت اور قربت بڑھے گی اور دونوں کے درمیان رومانس کے امکانات بھی پیدا ہوں گے۔ آپ اپنی شریک حیات کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارنا پسند کریں گے اور اس سے آپ کے رشتے میں محبت بڑھے گی۔ جو بھی مسائل ہوں گے آپ مل کر ہینڈل کریں گے۔ اگر آپ کا شریک حیات کام کر رہا ہے تو اسے کام کی جگہ پر کچھ مسائل کا سامنا کرنا پڑے گا جو آپ کی خاندانی زندگی کو متاثر کر سکتا ہے، اس لیے آپ کو ان کو سنبھالنا ہوگا تاکہ آپ اپنے رشتے سے لطف اندوز ہو سکیں اور ان کے ساتھ اچھی شادی شدہ زندگی گزار سکیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں لبراز کی فیملی لائف کے بارے میں۔ جون کا ماہانہ ذائچہ سال 2025 پیشگوئی کرتا ہے کہ یہ مہینہ خاندانی زندگی کے نقطہ نظر سے ملے جلے نتائج لائے گا۔ دوسرے گھر کا مالک مریخ ماہ کے شروع میں 10ویں گھر میں ہوگا اور چوتھے گھر کی طرف نظر کرے گا اور اس کی نظر آپ کے برج پر بھی ہوگی، جس کی وجہ سے خاندانی تعلقات میں مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ آپ کی گفتگو میں تلخی اور غصہ بڑھے گا۔ صحت کے مسائل خاندان میں والدین کو پریشان کر سکتے ہیں۔ والد کا رویہ تھوڑا چڑچڑا ہو سکتا ہے، طبیعت بھی خراب ہو سکتی ہے۔ 7 جون 2025 کو مریخ 11ویں گھر میں چلا جائے گا، تب یہ حالات بہتر ہوں گے۔ خاندان کی مالی آمدنی میں اضافہ ہوگا۔ 22 جون 2025 سے عطارد آپ کے 10ویں گھر میں داخل ہوگا، جس کی وجہ سے آپ اپنی خاندانی زندگی میں اطمینان کا احساس کریں گے اور آپ کے خاندان کے افراد میں اچھی ہم آہنگی نظر آئے گی۔ تاہم چوتھے گھر کا مالک شانی پورے مہینے 6ٹھے گھر میں ہوگا، جس کی وجہ سے گھر والوں کو سستی چھوڑ کر کام پر توجہ مرکوز کرنا ہوگی۔ والدہ کی صحت کے مسائل پر توجہ دینے سے وہ جلد صحت یاب ہو جائیں گی اور ان کی صحت یابی سے گھر میں خوشیاں آئیں گی۔ مشتری کی نظر آپ کے برج اور تیسرے گھر اور 5ویں گھر پر ہونے سے آپ کو اپنے بہن بھائیوں کا تعاون ملے گا اور ان کے ساتھ آپ کا رشتہ خوشگوار ہو جائے گا۔ بچوں سے متعلق مسائل بھی کم ہوں گے۔